आदाब। आइए शुरू करते हैं ख़बरों का सिलसिला एतमाद के साथ। सबसे पहले अहम सुर्खियों के पेश करदा हैं दारुस्सलाम कोऑपरेटिव अर्बन बैंक लिमिटेड। हिंदुस्तान में ओमिक्रॉन की तौसीख, कर्नाटक में 2 केस पाए गए। पड़ोसी रियासत में कोरोना वायरस की नई शक्ल की तस्दीक कर दी गई। ओमिक्रॉन की रोकथाम के लिए क्या तैयारी की गई? हुकूमत के ख्वाब गफलत की वजह से दूसरी लहर आई थी। सदर मजलिस। आंध्रा और उड़ीसा को तूफ़ान जव्वाद से ख़तरा, कल साहिल से टकराएगा। वज़ीर आज़म का जायज़ा इजलास। बरतानिया से वापस खातून मुसाफिर कोरोना वायरस से मुतासिर, गच्चीबौली के टिम्स में अलग थलग कर दिया गया। डायरेक्टर महकमे सेहत जी श्रीनिवास का बयान। हैदराबाद में मास्क न पहनने पर 1000 रुपये का जुर्माने का दोबारा लुज़ूम। शहरियों से टीका अंदाजी के सर्टिफिकेट्स के साथ रखने महकमे सेहत का मशवरा। ओमिक्रॉन से निपटने के लिए टिम्स में खुसूसी वार्ड्स। और हिंद न्यूजीलैंड दूसरे व आखिरी टेस्ट का आज से आगाज़। अब खबरें तफसील से। खबरों के पेश करदा हैं अवेसी ग्रुप ऑफ हॉस्पिटल्स। कर्नाटक में कोरोना वायरस की नई शक्ल ओमिक्रॉन के 2 मामलात की तौसीख हुई है। मरकज़ी हुकूमत ने जुमेरात को ये बात बताई और आवाम से कहा कि वो परेशान ना हो बल्कि कोविड उसूलों पर अमल करें और किसी ताख़ीर के बगैर टीका हासिल करें। दोनों मरीज़ मर्द हैं जिनकी उम्र बितरतीब 66 और 44 साल है, जिनमें हल्की अलामात पाई गई। एक अहदेदार ने प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान बताया कि इनमें सख्त अलामात नहीं हैं। उन्होंने कहा कि ओमिक्रॉन के 2 मामलात की तौसीख के बाद इनसे राब्ते में आने वाले तमाम अफराद का पता लगा लिया गया और उनका टेस्ट किया जा रहा है। अहदेदारों ने बताया कि हमें ओमिक्रॉन की तौसीख के बाद परेशान होने की ज़रूरत नहीं है, लेकिन बेदारी ज़रूरी है। बैरिस्टर असदुद्दीन ओवैसी MP व सदर कुल हिंद मजलिस इत्तेहादुल मुस्लिमीन ने कोविड से मुकाबले के लिए हुकूमत की नाअहली को आज लोकसभा में सख्त तनकीद का निशाना बनाया और सवाल किया कि हुकूमत ने अब तक कोविड के नए वेरिएंट जीनोम टेस्टिंग तरीक़ेकार के सिलसिले में क्या तैयारी की है। आज कर्नाटक के 2 अफराद इस नए वेरिएंट में मुब्तला हो गए हैं, इसलिए वो हुकूमत से जानना चाहते हैं कि हुकूमत ने नए वेरिएंट से निपटने की क्या तैयारी की है। मरकज़ी हुकूमत के ख्वाब गफलत की वजह से मुल्क में दूसरी लहर आई है। इसकी ज़िम्मेदारी मुकम्मल हुकूमत पर आयद होती है। अगर वो गाफिल ना होते तो ये तबाही ना होती। वज़ीर आज़म मोदी ने जुमेरात को इम्कानी तूफ़ान जव्वाद से पैदा सूरत हाल से निपटने के लिए तैयारियों का जायज़ा लिया। तवक्को है कि ये तूफ़ान शुमाली आंध्र प्रदेश और ओडिशा के साहिल से टकराएगा। वज़ीर आज़म ने अहदेदारों को हिदायत दी कि वो आवाम की बाहिफाजत मुंतकिली को यकीनी बनाने के लिए तमाम मुमकिना इक़दामात करें। महकमा मौसमियात ने कहा कि खलीज बंगाल में हवा के दबाव में कमी का इलाका शदीद समंदरी तूफ़ान जव्वाद में तब्दील हो जाएगा, जो 4 दिसंबर की सुबह शुमाली आंध्र प्रदेश और ओडिशा के साहिल पर पहुंचेगा। मोदी ने आला सतही के इजलास में रियासतों, मरकज़ी वजारतों और मुतल्लिक़ा एजेंसियों की तैयारियों का जायज़ा लिया। इंतखाबी हिकमत अमली के माहिर प्रशांत किशोर ने राहुल गांधी पर तंज करते हुए कहा कि कांग्रेस जिस खला की नुमाइंदगी करती है वो अहम है, लेकिन इसकी क़यादत किसी एक फ़र्द का आसमानी हक़ नहीं है। एक दिन पहले मगरबी बंगाल की वज़ीर आला ममता बनर्जी ने कहा था कि मुल्क में कोई UPA नहीं है। प्रशांत किशोर मुख्तलिफ़ सियासी जमातों के सियासी मुशीर रह चुके हैं। उन्होंने जमहूरी एतबार से मुंतखब अपोजिशन क़यादत की ज़रूरत पर जोर दिया। उनके इस रिमार्क पर कांग्रेस ने शदीद रद्द-ए-अमल ज़ाहिर किया। पार्टी तर्जुमान पवन खेरा ने ट्विटर पर बताया कि हम जिस फ़र्द की बात कर रहे हैं वो अपने आसमानी हक़ पर अमल करते हुए जो जद्दोजहद कर रहा है वो हिंदुस्तानी जमहूरियत को RSS से बचाने की लड़ाई लड़ रहा है। दिल्ली की हुकूमत ने जुमेरात को कौमी दारुल-हुकूमत के तमाम स्कूलों को ताहुक्म सानी बंद करने का ऐलान किया है। फ़िज़ाई आलूदगी की सतह में इजाफे की वजह से ये फ़ैसला लिया गया। ताहम अब बोर्ड इम्तहानात प्रोग्राम के मुताबिक होंगे और तालीमी सरगर्मियाँ ऑनलाइन तरीक़े के मुताबिक होंगी। यह फ़ैसला एक ऐसे वक्त किया गया जब चंद घंटे पहले ही सुप्रीम कोर्ट ने फ़िज़ाई आलूदगी की सतह में इजाफे के बावजूद स्कूल्स में जमातें शुरू करने पर दिल्ली हुकूमत पर तनकीद की थी। बरतानिया से हैदराबाद पहुंचने वाली एक 35 साला खातून कोरोना वायरस से मुस्बत पाई गई। एक सीनियर अहदेदार ने जुमेरात को बताया कि इस खातून को तेलंगाना इंस्टीट्यूट ऑफ मेडिकल साइंसेस टिम्स में अलग थलग रखा गया है और
ان کے نمونوں کی جینوم سیکوینسنگ کی جائے گی تاکہ یہ معلوم کیا جا سکے کہ آیا یہ خاتون کووڈ-19 کی نئی شکل اومیکرون سے متاثر تو نہیں ہے۔ ڈائریکٹر محکمہ صحت ڈاکٹر جی سرینیواس نے یہاں میڈیا کو بتایا کہ اس خاتون کی صحت بہتر ہے اور ان میں کوئی علامات نہیں ہیں۔ جوخم والے ممالک سے حیدرآباد پہنچنے والے مسافرین میں کووڈ سے متاثر ہونے کا یہ پہلا کیس ہے۔ دنیا کے مختلف 12 ممالک میں کرونا وائرس کی نئی شکل اومیکرون کے نئے معاملات کے سامنے آنے کے بعد تلنگانہ میں بھی چوکسی اختیار کر لی گئی ہے اور احتیاطی طور پر ماسک کے استعمال کو دوبارہ لازمی قرار دیا گیا ہے۔ محکمہ صحت کے ذرائع نے جمعرات کو بتایا کہ مختلف محکمہ بشمول پولیس سے خواہش کی گئی ہے کہ وہ عوام میں ماسک کے استعمال کو یقینی بنائیں۔ ذرائع نے بتایا کہ محکمہ پولیس سے خواہش کی گئی کہ ایسے افراد پر 1000 روپے فی کس جرمانہ عائد کیا جائے جو ماسک کا استعمال نہیں کرتے۔ کووڈ-19 سے محفوظ رہنے کے ایک حصے کے طور پر ریاستی حکومت کی جانب سے بڑے پیمانے پر ٹیکہ اندازی کی مہم پر عمل آوری کی جا رہی ہے تاہم حکومت نے ٹیکہ اندازی کے لیے جو نشانہ مقرر کیا ہے اس کی تکمیل میں عوامی تعاون حاصل نہیں ہو رہا ہے، جس کے پیش نظر حکومت نے ایک نئی حکمت عملی وضع کی ہے جس کے تحت عوامی مقامات پر شہریوں سے ٹیکہ اندازی کے سرٹیفکیٹس طلب کیے جائیں گے۔ محکمہ صحت کے حکام نے شہریوں سے خواہش کی ہے کہ وہ کرونا وائرس کے پہلے یا دونوں ڈوز کے سرٹیفکیٹس اپنے ساتھ رکھیں کیونکہ محکمے کی ٹیمیں عوامی مقامات پر کبھی بھی ان سرٹیفکیٹس کی تنقیح کر سکتی ہیں۔ کرونا وائرس کی نئی شکل اومیکرون سے اگر کوئی متاثر ہوتے ہیں تو ان کے لیے تلنگانہ انسٹیٹیوٹ آف میڈیکل سائنسز ٹمس گچی بولی میں خصوصی وارڈز قائم کیے گئے ہیں۔ 200 بستروں کے ساتھ 2 فلورز کا انتظام کیا گیا ہے۔ 25 ICU بستر اور 175 آکسیجن والے بستروں کو کرونا کی اس نئی شکل کے امکانی متاثرین کے لیے رکھا گیا ہے۔ سب سے زیادہ خطرے والے ممالک سے آنے والے افراد کے RT-PCR معائنے ایئرپورٹ پر کیے جا رہے ہیں۔ ان کے مثبت پائے جانے پر ان کو علاج کے لیے ٹمس بھیجا جائے گا۔ ٹمس کے عہدیداروں نے کہا کہ ہاسپٹل کی 3ری اور 4تھی منزل کو بطور خاص بیرونی ممالک سے واپس افراد کے لیے رکھا گیا ہے۔ ریاستی حکومت کی جانب سے اردو زبان کو دوسری سرکاری زبان کا درجہ دیا گیا ہے لیکن اس پر عمل آوری ندارد ہے۔ اردو کی ترقی و فروغ کے لیے بلند بانگ دعوے کیے جا رہے ہیں لیکن کئی موقعوں پر اردو زبان کے ساتھ ناانصافی کرتے ہوئے سوتیلا سلوک کیا جا رہا ہے۔ اس کی ایک تازہ مثال نرمل شہر میں واقع گورنمنٹ جونیئر کالج بوائز اور گورنمنٹ جونیئر کالج گرلز کی ہے۔ ان دونوں کالجز کے باب داخلے کے سائن بورڈز پر صرف کالج کا نام تیلگو زبان میں تحریر کیا گیا ہے۔ سرکاری مدرسہ تہتانیہ اردو میڈیم درگما گوڑا کریم نگر کے اسکول انتظامیہ کمیٹی کے SMC کے چیئرپرسن و ارکان کی کثیر تعداد نے آج اسکول کے مختلف مسائل کے حل کے سلسلے میں مقامی مجلسی قائد سابق ڈپٹی میئر محمد عباس سمیع سے ملاقات کی۔ گزشتہ 63 سالوں سے اسکول کرائے کی عمارت میں چل رہا ہے۔ حکومت کی جانب سے اسکول بلڈنگ کی تعمیر کے لیے کوئی دلچسپی نہیں لی جا رہی ہے۔ پرائمری اسکول کی بلڈنگ کے لیے مسجد محبوبیہ کے سامنے سرکاری اراضی اور ہائی اسکول بلڈنگ کی تعمیر کے لیے اشوک نگر میں جگہ کی نشاندہی کی گئی۔ ان اسکول عمارتوں کی تعمیر کے لیے تقریباً 122 ان اسکولوں کی تعمیر کے لیے کئی لاکھ روپے کا تخمینہ کیا گیا ہے لیکن ابھی تک اسکول کی تعمیر کے لیے کوئی کام شروع نہیں کیے گئے ہیں۔ نظام آباد کلکٹر نارائن ریڈی نے واضح کیا کہ کرونا کی روک تھام اور جانوں کے تحفظ کا واحد راستہ ٹیکہ اندازی ہے۔ ضلع میں 18 سال عمر مکمل کرنے والے تمام شہری ٹیکہ لیں۔ انہوں نے غیر ضروری وہم، شکوک و شبہات کے ذریعے اپنے خاندانوں سے ناانصافی نہ کرنے کا مشورہ دیا۔ اومیکرون کے پھیلنے کے تناظر میں ٹیکہ اندازی اہمیت کی حامل ہے۔ کلکٹر نے اپنا صوتی پیغام کا ویڈیو جاری کیا۔ انہوں نے ضلع کے عوام سے کہا کہ اومیکرون نیا وائرس تیزی سے پھیلنے کا علم ہوا ہے۔ کانپور میں پہلا ٹیسٹ خراب روشنی کی وجہ سے ڈرا ہونے کے بعد ہندوستان کی نیوزی لینڈ کے خلاف 2 ٹیسٹ میچز کی سیریز میں جیتنے کی امیدیں کپتان وراٹ کوہلی کی واپسی پر ٹکی ہوئی ہیں جو جمعے سے یہاں شروع ہونے والے دوسرے کرکٹ ٹیسٹ میں حصہ لیں گے اور ٹیم کی کپتانی سنبھالیں گے۔ وراٹ کو کانپور میں کھیلے گئے پہلے ٹیسٹ اور اس سے پہلے T20 سیریز میں آرام دیا گیا تھا۔ کانپور ٹیسٹ آخری لمحات میں خراب روشنی کی وجہ سے ڈرا پر ختم ہوا، حالانکہ ہندوستان کو جیتنے کے لیے صرف 1 وکٹ درکار تھی۔ دوسرا اور آخری ٹیسٹ کل سے شروع ہو رہا ہے۔
پاکستان کے سابق لیجنڈری کرکٹر وسیم اکرم کو دبئی کا گولڈن ویزا مل گیا ہے۔ ٹویٹر پر جاری کیے گئے پیغام میں وسیم اکرم نے کہا کہ کرکٹ میں میری کامیابیوں کو تسلیم کرتے ہوئے حکومت دبئی کی طرف سے مجھے گولڈن ویزا دیا گیا ہے۔ وسیم اکرم نے کہا کہ دبئی کا گولڈن ویزا ملنے پر فخر محسوس کر رہا ہوں۔ انہوں نے کہا کہ دبئی بلا شبہ کاروبار، چھٹیاں اور دیگر ممالک کے عوام سے جڑنے کے لیے دنیا کی بہترین جگہوں میں سے ایک ہے۔ یہ تھی اعتماد کی خبریں۔ مزید خبروں کے لیے اعتماد کی ویب سائٹ ملاحظہ کی جا سکتی ہے۔ ملک و دنیا بھر کی تازہ خبروں کے لیے اعتماد کی یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں اور بیل بٹن دبانے کے علاوہ شیئر بھی کریں۔